ماں بہنوں سے ہے یہ میری التجا، خود کو پردے میں رکھیں برائے خدا، مجھ کو بے شک نصیحت کا کچھ حق نہ تھا، پر میں جذبات کو اپنے کرتا بھی کیا، میں بھی بیٹا ہوں یا بھائی ہوں آپ کا، میری باتوں کا ہرگز نہ مانے برا، ماں بہنوں سے ہے یہ میری التجا، خود کو پردے میں رکھیں برائے خدا، ہم پہ احسان ہے کس قدر دین کا، اس کے احکام اس کے قوانین کا، یہ ہے در اصل زیور خواتین کا، جس کو ہم نے بنایا ہے ایک مسئلہ، ماں بہنوں سے ہے یہ میری التجا، خود کو پردے میں رکھیں برائے خدا، جو مقام عورتوں کا ہے اسلام میں، ہو نہیں سکتا مغرب کی اقوام میں، وہ تو آگے ہے غیرت کے نیلام میں، ہم یہ سوچیں کہ آخر ہمیں کیا ہوا، ماں بہنوں سے ہے یہ میری التجا، خود کو پردے میں رکھیں برائے